ये सैयदना लूत अला नबीना वाली सलातो वस्सलाम की बीवी सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम ने इस पूरी आबादी को अपने हथेली पे उठा के आसमान की तरफ लेकर गए और इतना जोर से जमीन की तरफ जमीन के अंदर धंसा दी गई और वहां से पानी निकला। आज ये दरिया की शक्ल में तब्दील हो गया है। जो आपकी नाफरमानी के सबब और बदफैली करने वालों का साथ देने के सबब यहाँ पर ये पत्थर बना दी गई। इंतहाई नाफरमान अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ुबैर अत्तारी मक्की जॉर्डन में हाजिर हूँ और आज का हमारा सफ़र है हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की उस बस्ती की तरफ जिस बस्ती की तरफ आप भेजे गए थे नबी बनाकर उस कौम की हिदायत के लिए। रास्ते के मनाजिर आपके सामने हैं, बहुत खूबसूरत मनाजिर हैं और जॉर्डन के पहाड़ों का क्या कहना कि ये अर्दुल अंबिया है। अंबिया की सरजमीन कहा गया है उर्दन की सरजमीन को। बड़े खूबसूरत पहाड़ है और बहुत ही मुतबर्रक ये सरजमीन है। अल्लाह पाक ने कई अंबिया कराम अलैहिमुस्सलातु तस्लीम को इस मुक़द्दस सरजमीन पर भेजा है, जिनमें हज़रत लूत अलैहिस्सलाम भी शामिल है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं। आप अलैहिस्सलाम सुदूम के नबी थे। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना वालिही सलातो वस्सलाम के साथ आपने हिजरत की और मुल्क शाम में आए थे और हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना वालिही सलातो वस्सलाम की बहुत आपने खिदमत भी की और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआओं से आप नबी बनाए गए। सुबहान अल्लाह, कहिए सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, पहले की तरह आज की भी वीडियो बहुत ही मालूमाती वीडियो होगी और इल्म से भरपूर, और कुछ गलत फहमियाँ जॉर्डन के मकाम से जो आम की गई है उसकी भी निशानदेही हम आज करेंगे। और बहर मैयत, जिस ज़मीन को जिब्रील अलैहिस्सलाम आसमान की बुलंदी से लेकर ज़मीन की तरफ फेंका था, वो भी हम देखेंगे। मुकम्मल वीडियो ज़रूर देखिएगा, बस हम पहुँचने वाले हैं नाज़रीन, बल्कि हम पहुंच चुके हैं और यहाँ पर गाड़ी हमने रोकी है और यहाँ से हम थोड़ा सा आपको व्यू दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये पूरा जो एक समंदर नज़र आ रहा, बल्कि ये समंदर नहीं है, ये एक झील है। दुनिया का वाहिद ये दरिया है जिसका पानी नमकीन है, क्योंकि कहीं ना कहीं से ये समंदर से अटैच में है और इसके अंदर कोई जानवर जो है वो जिंदा नहीं रह सकता। ना इसके इर्द गिर्द कोई परिंदा घूमता हुआ हमको नजर आया है, ना इसके अंदर कभी जहाज या कश्ती चलाई जाती। बिल्कुल हम इस दरिया के किनारे किनारे से उस मकाम ख़ास की तरफ हम बढ़ रहे हैं जिस मकाम पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी को पत्थर बनाया गया था। ये मशहूर है, जबकि ऐसा नहीं है। हम पहुंचते हैं फिर आपसे कलाम करते हैं। बिल्कुल उस मकाम की तरफ हम आ चुके हैं और गाड़ी हमने पार्किंग में लगा दी है और ये बहर मैयत है जो आपको दिखा रहे हैं। और ये देखें, ये सामने ये जो मूरत की शक्ल में एक मुजस्समा आपको नज़र आ रहा है, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको उंगली का इशारा करके बिल्कुल सामने, बल्कि जूम करता हूँ, मैं जूम करके दिखाता हूँ। ये हमने जूम किया और जूम करके आपको हम दिखा रहे हैं। बिल्कुल औरत जैसा ही ये मुजस्समा है और इवन कि किसी भी जॉर्डनी से यहाँ पर आके आप पूछें तो ये यही कहता है कि हादा मुजस्समा ज़ौजतुल लूत अलैहिस्सलाम, यानी इसका तर्जुमा यही बनेगा कि ये लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का मुजस्समा है। जब इस तरह की बातें आप तक पहुँचेगी तो जाहिर है कि अगर आप नहीं पढ़े होंगे तो आप भी इसको बयान कर देंगे। लेकिन मैंने जब सूरह आराफ का मुताला किया, आप भी 80 और 81 नंबर का जब मुताला करें और उसका तर्जुमा और तफसीर पढ़ें तो कुरान करीम के एतबार से अगर देखा जाए तो ये गलत है, क्योंकि आपको हुक्म दिया गया था कि फजर होने से पहले पहले इस आबादी को छोड़कर आप यहाँ से तशरीफ़ ले जाएं और पीछे मुड़ के नहीं देखना। इनकी बीवी जो थी वो मुनाफिका थी, उन बदफैली करने वालों का ये साथ देती थी और उनके साथ मिली भी थी। इवन के हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बुराई भी करती थी। तो उसने जब मुड़ के पीछे की तरफ देखा, ये कुरान करीम में है, उसने जब मुड़ के पीछे की तरफ देखा
تو ایک پتھر اس کو آ کے لگا۔ یہ واقعہ ہے کہ ایک حجر جو ہے اس کو آ کے لگا اور وہ وہیں ہلاک ہو گئی، نہ کہ وہیں وہ پتھر بنا دی۔ برکف چلو یہ تو ہے کہ قرآن کریم میں اس کا یہاں پر پتھر بننا یہ ثابت نہیں ہے، پتھر لگا تھا، پتھر بنائی نہیں گئی تھی۔ حالانکہ میرے سے بھی غلطی ہوئی تھی کہ میں نے کہنے پر یہ بتا دیا تھا، تو انسٹاگرام پہ جو میری ویڈیو اپلوڈ ہوئی تھی اس میں، لیکن میں نے سورہ اعراف کا جب مطالعہ کیا تو معاملہ کچھ اور تھا۔ یہ دوسری طرف بستی آباد ہے جو آج ایک دریا کی شکل میں ہے۔ اصل سورہ اعراف میں جو واقعہ ہے وہ کچھ یوں ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام چند فرشتوں کے ہمراہ امرد یعنی حسین خوبصورت لڑکوں کی صورت میں مہمان بن کر حضرت لوط علیہ السلام کے پاس آ پہنچے۔ کیوں ایسا ہوا کہ یہ جو قوم تھی یہ بدفعلی کے گناہ میں مبتلا تھی، خوبصورت لڑکوں کے ساتھ بدفعلیاں کیا کرتے تھے۔ تو حضرت جبریل علیہ السلام چند فرشتوں کو ساتھ لے کر خوبصورت لڑکوں کے ساتھ مہمان بن کے حضرت لوط علیہ السلام کے یہاں وہ ٹھہرے۔ تو حضرت لوط علیہ السلام کے پاس جب یہ پہنچے تو ان کے حسن و جمال اور قوم کی بدکاری خصلت کے خیال سے حضرت لوط علیہ السلام بہت زیادہ فکر مند ہوئے کہ تھوڑی دیر بعد بدفعلوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے مکان عالی شان کا محاصرہ کر لیا، یعنی آپ علیہ السلام کے مکان کو بدفعلوں نے گھیر لیا اور اس ناپاک ارادے سے آپ کے دیواروں پر وہ چڑھنے لگے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے نہایت ہی دل سوزی کے ساتھ ان لوگوں کو سمجھایا، مگر وہ اپنے بد ارادے سے باز نہ آئے۔ آپ علیہ السلام کو پریشان رنجیدہ دیکھ کر حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام نے کہا، یا نبی اللہ آپ غمگین نہ ہو، ہم فرشتے ہیں اور ان بدکاروں پر اللہ کا عذاب لے کر اترے ہیں۔ آپ مومن اور اپنے اہل و عیال کو ساتھ لے کر صبح ہونے سے پہلے اس بستی سے دور نکل جائیے اور خبردار کوئی شخص پیچھے مڑ کر بستی کی طرف نہ دیکھے، ورنہ وہ بھی آدام میں گرفتار ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں اور مومنوں کو ہمراہ لے کر بستی سے باہر تشریف لے گئے۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام شہر کی 5 بستیوں کو اپنے پروں پر اٹھا کر آسمان کی طرف بلند ہوئے اور کچھ اوپر جا کر ان بستیوں کو زمین پر الٹ دیا، پھر ان پر اس زور سے پتھر کا مینا برسایا، قوم لوط کے لاشوں کے پرکچے اڑ گئے۔ عین وقت جب کہ یہ شہر الٹ پلٹ ہو رہا تھا تو حضرت لوط علیہ السلام کی ایک بیوی جس کا نام واحلہ تھا، جو در حقیقت منافقہ تھی اور قوم کے بدکاروں سے محبت رکھتی تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا اور اس کے منہ سے یہ نکلا، ہائے رے میری قوم، یہ کہہ کر کھڑی ہو گئی تو عذاب الہی کا ایک پتھر اس کو آ کے لگا اور وہیں وہ ڈھیر ہو گئی۔ یہ پورا بحر میت ہے۔ کسی زمانے میں یہ بہت زرخیز علاقہ ہوا کرتا تھا اور یہاں پر بالکل پانی کا نام و نشان نہیں تھا۔ ایون پانی پینے کے لیے اور زمین کو زرخیز کرنے کے لیے تو پانی تھا، لیکن اس طرح پانی کا ماحول نہیں تھا جو ایک سمندر اور دریا میں یہ تبدیل کر دیا گیا ہے۔ یہ قوم سدوم اور قوم عامورہ یہاں رہا کرتی تھی، جس قوم کی طرف اللہ کریم نے حضرت لوط علیہ السلام کو بھیجا تھا۔ لوط علیہ السلام اردن شہر میں رہا کرتے تھے اور یہاں پر یہ قوم رہا کرتی تھی۔ ان کو واعظ النصیحت کے لیے آپ یہاں پہ تشریف بھی لایا کرتے تھے اور بعد میں یہیں پہ آپ کا گھر بھی رہا۔ اب آپ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ان کو سمجھایا کرتے تھے، لیکن یہ نہیں مانا کرتے تھے، آپ کی نافرمانی بھی کرتے تھے، بت پرستی بھی کرتے تھے، آپ کی بات بالکل نہیں مانتے تھے۔ ایون کہ آپ کی جو بیوی تھی ان منافقوں کا ساتھ بھی دیا کرتی تھی اور ان کے سامنے جناب لوط علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو
مجنون بھی کہا کرتی تھی، آج نشانہ عبرت بنا دی گئی ہے۔ یہ بہت بڑی آبادی تھی، ان کی تباہی کا سبب کیا بنا؟ یہی ایک گناہ تھا۔ اس کے علاوہ بھی گناہ کرتے تھے، بت پرست بھی تھے۔ اللہ کے حکم سے حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام نے اس پوری آبادی کو اپنے ہتھیلی پہ اٹھا کے آسمان کی طرف لے کر گئے اور اتنا زور سے زمین کی طرف پٹخا کہ 450 میٹر یہ زمین کے اندر دھسا دی گئی اور وہاں سے پانی نکلا۔ آج یہ دریا کی شکل میں تبدیل ہو گیا ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں، مولا تعالیٰ تیرے حبیب کا صدقہ، تیرے اور تیرے محبوب کی فرما برداری میں ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین آمین آمین۔ ہمیشہ اپنے رب سے رحمت کا ہی سوال کرنا چاہیے، عذاب سے پناہ مانگنا چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، سرکش بندوں کی صحبت سے بچائے، اچھوں کے ساتھ رکھے اور اچھوں کے ساتھ خاتمہ بالخیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہے تو ماں سے زیادہ کریم بندوں پر، نہ تیری مثل کہیں پر، میں تیرا بندہ ہوں مولا مولا، میں بندہ ہوں تیرا، میں جام کولا، میں بندہ ہوں تیرا مولا مولا، میں بندہ ہوں تیرا، میں جہاں کہاں میں بندہ ہوں تیرا۔ میں آؤں مکے میں مولا، طواف کعبہ کروں، میں آؤں مکے میں مولا، طواف کعبہ کروں، کہوں غلاف پکڑ کر میں تیرا بندہ ہوں، کہوں غلاف